मुग़ल सल्तनत के बानी ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर 1483 से 1530 जहां अजीम फातेह के तौर पर देखा और बयान किया जाता है, वहीं कई हलकों में उन्हें एक बड़ा फनकार और अजीम अदीब भी माना जाता है। आज से तकरीबन 500 बरस कबल बाबर ने एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद रखी जो अपने आप में बेनज़ीर है। उन्होंने सना 1526 में पानीपत की पहली जंग में इब्राहिम लोधी को शिकस्त फाश देकर हिंदुस्तान में एक ऐसी सल्तनत कायम की जिसके कब्जे में अपने अरूज के जमाने में दुनिया की 1/4 से ज्यादा दौलत थी और जिसका रकबा तकरीबन पूरे बरे सगीर बशमूल अफगानिस्तान पर मुहित था। लेकिन बाबर की जिंदगी जहद मुसलसल से ताबीर है। आज की दुनिया के लिए बाबर का सबसे बड़ा तारुफ उनकी अपनी स्वाने हयात है। उनकी इस तसनीफ को आज बाबर नामा यानी तस्क बाबरी के नाम से भी याद किया जाता है। बाबर ने अपनी स्वाने उम्री में उस वक्त की अपनी बेदर पे नाकामियों का जिक्र करते हुए लिखा, जितने दिन ताशकंद में रहा उतने दिन मैं बेहद तंगी और मुसीबत उठाई। ना मुल्क कब्जे में था और ना उसके मिलने की उम्मीद थी। नौकर चाकर अक्सर चले गए थे। जो कुछ पास रह गए थे वो मुफलसी के सबब मेरे साथ फिर ना सकते थे। वो मजीद लिखते हैं कि आखिर ऐसी सरगर्दानी और इस बेघर होने से मैं तंग आ गया और जिंदगी से बेजार हो गया। मैंने अपने दिल में कहा कि ऐसी सख्ती के जीने से बेहतर है कि जिधर सिंह समाए उधर चला जाऊं, ऐसा छिप जाऊं कि किसी की नजर ना पड़े। लोगों के सामने ऐसी जिल्लत और बदहाली से रहने से बेहतर है कि जहां तक मुमकिन हो दूर निकल जाऊं, जहां मुझे कोई ना पहचाने। ये सोचकर खता जाने का मसमम इरादा कर लिया। मुझे बचपन से मुल्क खता की सैर का शौक था, मगर सल्तनत और ताल्लुकात के सबब ना जा सकता था। बाबर के इस हेजान अंगेज और तलातम खेज हालात की तस्वीर कशी डॉक्टर ब्रिमकल कादरोफ ने अपनी ज़बानी नावल ज़हीरुद्दीन बाबर में की है। एक जगह वो लिखते हैं कि बाबर दम लेने के लिए जरा रुका, लेकिन इसने अपनी बात जारी रखी। सब कुछ फानी है। बड़ी बड़ी सल्तनतें तक अपने बानियों के दुनिया से उठते ही टुकड़े टुकड़े हो जाती हैं, लेकिन शोरा का कलाम सदियों तक जिंदा रहता है। इससे जाहिर होता है कि वो हार मानने वालों में से नहीं थे। बाबर में किसी पहाड़ी चश्मे किसी की कुव्वत थी जो सनखलाक जमीन को चीर कर बुलंदी से उस कुव्वत के साथ निकलता कि सारी जमीन को सैराब करता। चुनाचा प्रेमकल कादरोफ ने एक जगह इस कैफियत का बयान इस तरह किया है, उस वक्त बाबर को ताकतवर चश्मे का नजारा बहुत महसूस कर रहा था। बाबर ने सोचा इस चश्मे में पानी पेरिक ग्लेशियर से आता होगा। इसका मतलब ये था कि पानी को पेरिक से नीचे आने और फिर आसमान पाए लाओ पहाड़ की चोटी तक चढ़ने के लिए दोनों पहाड़ों के दरमियान वाक़े घाटियों की गहराइयों से कहीं ज्यादा गहराई तक जाना पड़ता था। पानी के चश्मे को उसके लिए इतनी कुव्वत आखिर कहाँ से मिल रही थी? बाबर को ऐसे चश्मे से खुद अपनी जिंदगी का मवाजना बहुत मौजू और अच्छा लगा। वो खुद ही तो टूट कर गिरने वाली चट्टान के नीचे आ गया था। बाबर की तवज्जो हिंदुस्तान की जानिब क्यों कर मबसूल हुई, इसकी मुख्तलिफ तवज्जीहात पेश की जा सकती हैं, लेकिन प्रोफेसर नशात मंजर का कहना है कि हिंदुस्तान की जानिब उनकी तवज्जो बहुत माकूल थी, क्योंकि काबुल में महसूल लगाने के लिए सिर्फ एक चीज थी और हुकूमत के इंतजाम इंसराम के लिए दौलत की इंतहाई जरूरत थी। इसलिए बाहर के पास हिंदुस्तान की जानिब रुख करने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं रह गया था। चुनाचा हम देखते हैं कि दरियाए सिंध को अबूर करने से कबल वो पहले भी कई मरतबा हिंदुस्तान के मगरबी हिस्से पर हमला आवर हो चुके थे और वहाँ से माले गनीमत हासिल करके वापस काबिल चले गए थे। उनका कहना है कि बाबर अपनी स्वाने हयात की इब्तदा जिस अंदाज से करते हैं, किसी 12 साल के लड़के से उस किस्म की हिम्मत और अव्वल अज़मी की उम्मीद नहीं की जा सकती। लेकिन बाबर के खून में हुक्मरानी के साथ बहादुरी शामिल थी। लेकिन बाबर के हिंदुस्तान के ख्वाब के बारे में L.F. रश ब्रॉक ने अपनी किताब ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर में लिखा है कि सबसे थक हार कर बाबर ने देहकात नामी गांव में रहने का फैसला कर लिया। उसने पुरखुलूस तरीके पर खुद को माहौल के मुताबिक ढाल लिया, अपने तमाम दावों को तुर्क कर दिया और महज एक सादा मेहमान की तरह गांव के मकदम के घर रहने लगा। यहाँ एक ऐसा साबका पड़ा जिसके मुतालिक किस्मत ने यह तय कर दिया था कि जिससे बाबर की आइंदा की जिंदगी की तश्कील पर एक आला तरीन असर पड़ेगा। मकदम की उम्र 70 या 80 बरस होगी, मगर उनकी वालदा 111 साल की थी और वो बकीद हयात थी। इस बूढ़ी खातून के कुछ रिश्तेदार तैमूर बैग के लश्कर के साथ हिंदुस्तान गए थे। ये बात उनके जहन में थी और वो उसका किस्सा सुनाया करती थी। उन्होंने बाबर के बुजुर्गों के कारनामों की जो कहानियां सुनाई, उन्होंने 9 उमर शहजादे की तखीलात में एक जोशो हिजान पैदा कर दिया और उसमें कोई शिबा नहीं हो सकता कि उस वक्त से ही हिंदुस्तान में तैमूर की फतूहात को ताज़ा करने का ख्वाब उसके जहन के पसे मंजर मुसलसल कायम रहा। बाबर की पैदाइश फरगना के दारुल हुकूमत अंजान
خاندان میں ہوئی اور وہیں ان کی تعلیم و تربیت ہوئی۔ اگرچہ ان کے جد امجد چنگیز خان اور تیمور لنگ دونوں پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن انہیں اس کا بخوبی احساس تھا کہ بغیر تعلیم کے جہاں بانی مشکل امر ہے۔ چنانچہ انہوں نے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوائی۔ باہر کی تعلیم بھی اسلامی روایت کے مطابق 4 سال اور 4 دن کی عمر میں شروع کی گئی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ چنگیز خان کی اولاد کو تعلیم دینے والے لوگ ایغوز خان قوم سے تعلق رکھتے تھے، جو آج چین کے سنکیانگ صوبے میں گو کہ پریشان حال ہے، لیکن قرون وسطیٰ میں وہ سب سے زیادہ پڑھے لکھے سمجھے جاتے تھے۔ اس طرح تیمور بیگ نے اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے چغتائی ترکوں کی خدمات حاصل کی تھی، جو کہ اپنے زمانے کے بہت پڑھے لکھے سمجھے جاتے تھے اور جنہوں نے عربی اور فارسی کے تسلط کے باوجود اپنی زبان کو ادبی حیثیت عطا کی تھی۔ بابر کو پانی پت کی جنگ کے بعد جو مال و دولت ہاتھ لگتے تھے، ایسے وہ اپنے رشتہ داروں اور امراء میں دل کھول کر تقسیم کرتے۔ اس کا ذکر بابر نے بھی کیا ہے اور ان کی بیٹی گلبدن بانو نے بھی اپنی تصنیف ہمایوں نامہ میں اس کا مفصل ذکر کیا ہے۔ بابر کے اس وانے میں جتنی خواتین کا ذکر ہے، اتنی خواتین کا نام بعد کی پوری مغلیہ سلطنت میں سننے میں نہیں آتا۔ اس کے متعلق پروفیسر نشاد منظر نے کہا کہ اکبر بادشاہ سے پہلے تک مغلوں میں ترکوں اور بیگوں کے رواج غالب تھے، جس کی وجہ سے خواتین کی موجودگی ہر جگہ نظر آتی۔ چنانچہ بابر اپنی 2 پھوپھیوں کا تذکرہ کرتے ہیں جو مردوں کی طرح پگڑی باندھتی تھیں، گھوڑے پر سوار ہوتی تھیں اور تلوار لے کر چلتی تھیں۔ یوں تو تلوار چلانا اور بہادری ان میں عام تھی، لیکن وہ دربار اور مجالس میں عام طور پر شرکت کرتی تھیں۔ محض شادی بیاہ تک ان کا دائرہ کار محدود نہیں تھا۔ بابر پر ہندوستان میں حملہ آور ہونے اور منادہ توڑنے، ہندوؤں کو بزور شمیر مسلمان بنانے کے الزامات لگائے جاتے ہیں، جبکہ ان کے پوتے جلال الدین محمد اکبر کو صلح قلب کہا جاتا ہے اور مذہبی رواداری انہی کا حصہ تصور کی جاتی ہے۔ لیکن دہلی یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ میں اسسٹنٹ پروفیسر سیف الدین احمد کا کہنا ہے کہ مورخ اور سیاسی ماہرین نے اکثر بادشاہ اکبر اور شوق کو ایک مضبوط حکمران کی نظر سے دیکھا اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ یہ دونوں شخصیات ہندوستان کی طویل تاریخ میں سلطنت سازی کی نباس مانے جاتے ہیں، جبکہ بادشاہ بابر اور ایودھیا میں مندر توڑ کر مسجد کی تعمیر کرنے کے لیے بدنام ہے۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ بابر کا وصیت نامہ جو اس نے اپنے بیٹے اور جانشین ہمایوں کے لیے تخلیق کیا تھا، وہ اس سیاسی نظریے کی عمدہ مثال ہے جس کا ارتقاء خراسان میں ہوا۔ بابر نے کئی ایسے موضوعات کی طرف اشارہ کیا ہے جسے آج کی سیاسی جماعتیں بالکل نظر انداز کر دیتی ہیں یا اسے خاطر میں لانے میں کوتاہی برتتی ہیں۔ بابر کو ہندوستان میں بہت عرصے رہنے کا موقع نہیں ملا، لیکن اپنی فطری ذہانت سے اس نے جلد ہی یہاں کی خصوصیت اختیار کر لی اور اس نے ہمایوں کے لیے جو وصیت لکھی اس سے اس کی انصاف پسندی اور مدبرانہ قابلیت کا پتہ چلتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بابر نے قومی تعلقات کے نظریے میں کشیدگی نہ پیدا کرنے کی تلقین کرتے ہوئے لکھا، گو کشی سے بالخصوص پرہیز کرو تاکہ اس سے تمہیں لوگوں کے دل میں جگہ ملے اور اس طرح وہ احسان اور شکریہ کی زنجیر سے تمہارے متی ہو جائیں۔ سیف الدین احمد کے مطابق بابر نے تیسری بات یہی کہی کہ تمہیں کسی قوم کی عبادت گاہ مسمار نہیں کرنا چاہیے اور ہمیشہ پورا انصاف کرنا تاکہ بادشاہ اور رعایا کے تعلقات دوستانہ ہوں اور ملک میں امن و امان قائم ہو۔ چوتھی بات یہ کہی کہ اسلام کی اشاعت ظلم و ستم کی تلوار کے مقابلے میں لطف و احسان کی تلوار سے بہتر ہو گئی۔ اس کے علاوہ بابر نے شیعہ سنی اختلافات کو نظر انداز کرنے کا مشورہ دیا اور ذات پات کے نام پر عوام کے اندر رسا کشی سے گریز کرنے کو کہا، نہیں تو اس سے ملک کی یکجہتی کو نقصان ہوگا اور حکمران جلد ہی اپنے اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ سیف الدین کے مطابق بابر نے یہ بھی کہا کہ اپنی رعایا کی مختلف خصوصیات کو سال کے مختلف موسم کی طرح سمجھو تاکہ حکومت اور عوام مختلف بیماریوں اور کمزوریوں سے بچ سکیں۔ بابر کی زندگی میں مذہب کا بہت دخل تھا اور وہ بہت سے لوگوں کے بارے میں بیان کرنے کے دوران اس بات کا ذکر کرنا نہیں بھولتا تھا کہ وہ نمازی تھا یا یہ کہ اس نے فلاں نماز کے وقت سفر شروع کیا اور فلاں نماز وہاں پڑھی۔ اگرچہ وہ نجومیوں اور ستارہ شناسوں سے احوال دریافت کرتے تھے لیکن توہم پرستی سے دور رہتے تھے۔ چنانچہ کابل کے اپنے بیان میں بابر نے لکھا ہے کہ یہاں کے بزرگوں میں ایک ملا عبد الرحمن تھے، یہ عالم تھے اور ہر وقت پڑھتے رہتے تھے۔ ان کا اسی حال میں انتقال ہوا۔ لوگوں کا بیان ہے کہ غزنی میں ایک مزار ہے، اگر اس پر درود پڑھو تو وہ ہلنے لگتا ہے۔ میں نے اس کو جا کر دیکھا تو قبر ہلتی ہوئی معلوم کیا تو پتا چلا کہ وہاں کے مجاوروں کی چالاکی ہے۔ قبر کے اوپر ایک جال سا بنایا ہے، جب وہ جال پر چلتے ہیں تو وہ ہلتی ہے اور اس کے ہلنے سے قبر بھی ہلتی ہوئی معلوم ہوتی ہے۔ میں نے اس جال کو اکھڑوا دیا اور گنبد بنوا دیا۔ بابر نامہ میں اس قسم کے دوسرے واقعات بھی ملتے ہیں، لیکن بابر کی موت آپ میں ایک بہت روحانی واقعہ ہے۔ گلبدن بانو نے اسے تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ کس طرح ہمایوں کی حالت خراب ہوتی جا رہی تھی تو بابر نے ان کی چارپائی کے گرد چکر کاٹے اور نظر مانی۔ وہ لکھتی ہیں کہ ہمارے یہاں ایسا ہوتا تھا، لیکن بابا جانم نے تو
اپنی جان کے بدلے ہمایوں کی جان مانگ لی تھی۔ چنانچہ یہ ہوا کہ ہمایوں اچھے ہوتے گئے اور بابر علید، اور اسی حالت میں 26 دسمبر 1530 کو ایک عظیم فاتح نے دنیا کو الوداع کہا اور اپنے پیچھے بے شمار سوالات چھوڑ گئے۔